السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: عجبت لمن یقنت و معاہ الاستغفار. درود پڑھیے محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے، تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا قول نورانی و فرمان گرامی، نہج البلاغہ حکمت 87 کو سرنامہ کلام قرار دیا ہے، جس میں حضرت کا فرمان ہے و ارشاد ہے: عجبت لمن یقنت و معاہ الاستغفار. مجھے تعجب ہے اس شخص سے جو استغفار کے ہوتے ہوئے مایوس ہو گیا ہے. اس شخص سے مجھے تعجب ہے. آج مجلس بھی ایک مومنہ کئی سال ثواب کے لیے ہیں، اور حکمت امیر المومنین کا عنوان بھی استغفار ہے. حقوق میت و حقوق مرحومین میں سے جو مومنین پر عائد ہیں و طاری ہیں، ان میں سے ایک اہم حق مرحومین کے لیے استغفار ہے. استغفار اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنا، اپنے لیے بھی اور خصوصاً مرحومین کے لیے جو اس دنیا سے رحلت کر گئے ہیں. اور ہماری دعا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ بحق امیر المومنین و بحق اولاد امیر المومنین، پروردگار ہم سب کی و تمام مرحومین کی، خصوصاً مرحومین حاضرین مسجد و مرحومین بانیان مجلس، سب کو خداوند تبارک و تعالی مغفرت فرمائے. اسی حکمت کے بعد حکمت دیگر اسی مضمون کے ساتھ متصل ہے، حکمت نمبر 88 نہج البلاغہ سے، جس میں امیر علیہ السلام کا فرمانا ہے. یہ روایت: وحق عنہ ابو جعفر محمد ابن علی الباقر علیہ السلام. امام پنجم روایت فرماتے ہیں امیر المومنین علیہ السلام سے، معصوم راوی ہیں، امیر المومنین نے فرمایا: کانا فی الارض امانان من عذاب اللہ، اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے زمین پر خدا نے دو امان مقرر کی تھیں. وقد رفع احدهما فدونکم الاخر. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ ایک امان اللہ نے اٹھا لی ہے زمین سے عذاب الہی سے بچنے کے لیے، اور ایک امان
اب زمین پر مومنین کے پاس موجود ہے۔ امل امان الفتمسکو بے، اور وہ امان جو زمین پہ رہ گئی ہے اسے اللہ نے ابھی تک نہیں اٹھایا۔ خدا کریم و پروردگار کریم نے اسے تمسک کریں، اسے دور نہ ہوں، اسے غفلت نہ برتیں۔ امل امان الذی رفع، وہ امان جو اللہ نے اٹھا لی ہے، فہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عذاب الہی سے بچنے کے لیے، محفوظ رہنے کے لیے جو امان پہلی اللہ نے زمین پر اتاری تھی اور پھر اسے اٹھا لیا ہے، وہ ذات گرامی و وجود گرامی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وَأَمَّا الْأَمَانُ الْبَاقِي، لیکن وہ امان جو اللہ نے ابھی نہیں اٹھائی اور مومنین کے اختیار میں ہے اور ان کی دسترس میں ہے، فل استغفار، وہ استغفار ہے، اور اس سے تمسک کرو تاکہ امان پیدا کرو، عذاب الہی سے محفوظ ہو جاؤ۔ قال اللہ تعالی وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے قرآن کریم میں، اے رسول، میں ایسی امت کو عذاب نہیں کروں گا جس میں آپ موجود ہوں۔ آپ کے وجود کی وجہ سے، آپ کی موجودگی کی وجہ سے انہیں عذاب نہیں کروں گا، اگرچہ ان کے اعمال ایسے ہوں گے قابل عذاب، لیکن جب تک آپ ہیں اور وہ آپ سے متمسک ہیں میں انہیں عذاب نہیں کروں گا۔ وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اور خدا اس وقت تک بھی لوگوں کو عذاب نہیں فرمائے گا جب تک لوگ استغفار کر رہے ہیں، اللہ سے مغفرت طلب کر رہے ہیں۔ کسی ایسے انسان کو خدا عذاب نہیں کرے گا جو خدا سے گناہ و معصیت کے بعد مغفرت طلب کر لیتا ہے اور خدا اسے معاف کر دیتا ہے، عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ مومنین کا حق، مرحومین کا حق، زندہ مومنین پر استغفار ہے، ایک حق، زیادہ حق ہے مرحومین کا جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن ان کا ایک حق تمام مومنین پر، بالخصوص اقربا پر اور قریبی اعزا و احبا پر یہ بنتا ہے کہ وہ مرحومین کے لیے، راحلین کے لیے خدا سے مغفرت طلب کریں۔ استغفار، مغفرت طلب کرنا، دعا کرنا اللہ سے کہ خدا و تبارک و تعالی مغفرت عطا فرمائے و مغفرت فرمائے۔ خدا و تبارک و تعالی نے اپنے لطف و رحمت و کرم کا ایک جلوہ یہ دکھایا ہے کہ مومنین کے لیے توبہ کی گنجائش رکھی ہے، در توبہ کھولا ہے۔ چونکہ انسان کے اندر اور انسان کے وجود سے باہر سرکشی اور معصیت کے لیے، گناہ کے لیے بہت کچھ موجود ہے، انسان کے اندر بھی ایسی حصے موجود ہیں، ایسی خواہشیں موجود ہیں، ایسے عوامل اندرونی و باطنی موجود ہیں جو انسان کو معصیت و عصیان پر، نافرمانی پر اکساتے ہیں۔ فجور انسان کے اندر ہے، فالہمہا فجورہا و تقواہا، خداوند تبارک و تعالی نے انسان کے نفس کو اس طرح سے بنایا ہے کہ اس کے اندر فسق و فجور اور اس کے اندر تقویٰ کا رجحان رکھ دیا ہے، جس کو آپ آج کل رائج مادری زبان میں کہتے ہیں کہ انسان بائی ڈیفالٹ فجور و تقویٰ اپنے اندر رکھتا ہے، پیدائشی طور پر لے کر آتا ہے، رجحان لے کر آتا ہے، فسق و فجور کا بھی اور تقویٰ کا بھی رجحان لے کر آتا ہے۔ جس ماحول میں آتا ہے، جنم لیتا ہے، جس خاندان میں آتا ہے، جس آغوش میں آتا ہے، جن ماں باپ کے سائے میں آنکھ کھولتا ہے،
وہ ان دونوں رجحانوں میں سے کسی ایک رجحان کو پروان چڑھاتے ہیں، پرورش کرتے ہیں۔ ماں باپ کا کام پرورش کرنا ہے، پروان چڑھانا ہے۔ پروان چڑھانا صرف اس کے جسم کی پرورش نہیں کرتے بلکہ اس کے اندر موجود رجحانات کی بھی پرورش کرتے ہیں، یا تقویٰ کی پرورش کرتے ہیں، یا فسق و فجور کی معاذ اللہ پرورش کرتے ہیں۔ پرورش سے مراد ماحول گھر کا ایسے بنایا ہوا ہے کہ جب بچہ آنکھ کھولتا ہے تو اس کے اندر تقویٰ کی پرورش خودکار طریقے سے شروع ہو جاتی ہے۔ ماں باپ کا کردار، ماں باپ کی گفتار، ماں باپ کی رفتار، ماں باپ کا رویہ، ماں باپ کا حلیہ، بچہ در و دیوار پہ نگاہ ڈالتا ہے، ہر نگاہ اور ہر سماعت سے بچے کے تقویٰ کے رجحان میں قوت آ جاتی ہے۔ اور دونوں رجحان ایسے ہیں کہ اگر ایک پرورش پانا شروع ہو جائے دوسرا ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے، دونوں ایک ساتھ پروان نہیں چڑھتے۔ صرف گنجائش ایک رجحان کی پرورش کی ہے، اگر تقویٰ پرورش پا گیا فسق و فجور ختم ہو جائے گا، محو ہو جائے گا، مٹ جائے گا انسان کے وجود سے۔ اور اگر خدا نخواستہ فسق و فجور کو پرورش کا موقع مل گیا، اگر یہ انسان کے وجود کے اندر بڑھ جائے، فسق و فجور کا رجحان، تقویٰ کا رجحان ختم ہو جاتا ہے، اور بچوں کے اندر، انسان کے اندر اندرونی رجحانات، ماحول پروان چڑھاتا ہے۔ ماحول میں ہر چیز شامل ہے، ماحول میں ارد گرد رہنے والے سارے انسان ماحول کا حصہ ہیں۔ مثلا ایک خاندان کے اندر جب نعمت اولاد اللہ کی طرف سے آتی ہے، اس بچے کو ماحول ملتا ہے۔ ماحول سے مراد جتنے افراد ہیں اس خاندان کے اندر، وہ سب ماحول کا حصہ اور ماحول کا جز ہیں۔ ان افراد کے رویے ماحول کا حصہ ہیں، ان افراد کی شخصیات ماحول کا حصہ ہیں، ان افراد کی گفتگو ماحول کا حصہ ہے، ان افراد کا چال چلن ماحول کا حصہ ہے، اور اس کے علاوہ ماحول میں شامل افراد کے علاوہ اور ان کے کردار کے علاوہ اور ان کے رویوں کے علاوہ اور ان کی سوچوں کے علاوہ اشیاء ہیں جو اس ماحول کے اندر موجود ہیں۔ گھر ہے اور گھر میں موجود ہر چیز ماحول تشکیل دے رہی ہے، ماحول اس سے بنتا ہے۔ لوگ جو آتے جاتے ہیں، جن کے ساتھ اس خاندان کے تعلقات ہیں، جو مہمان آتے ہیں، جن کے ساتھ تعلقات ہیں، جہاں پر یہ لوگ جاتے ہیں، یہ سب کے سب ماحول کا حصہ ہیں، اس محدود ماحول کا۔ اور بچوں کے یا انسان کے اندرونی رجحانات کی پرورش یہی افراد، یہی اشیاء اور یہی امور کرتے ہیں، یہی تعلقات پروان چڑھاتے ہیں بچوں کے یا انسانوں کے رجحانات کو۔ قرآن گواہی دے رہا ہے کہ اللہ نے انسان کے نفس کو بنایا، مستوی بنایا، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، نفس کی قسم، اللہ نے اپنی مخلوق کی قسم کھائی ہے، نفس کو پیدا کیا ہے اور پھر اس کی قسم کھائی ہے، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، نفس کی قسم اور نفس کے تسویے کی قسم، اس کی خلقت کی تکمیل کی قسم، کہ اس نفس کو خدا نے مرحلہ تکمیل تک بنا دیا ہے۔ کس طرح تکمیل ہوا؟ فألہمہا فجورہا وتقواہا، اس کے اندر خداوند تبارک و تعالیٰ نے فجور بھی رکھ دیا ہے اور تقویٰ بھی رکھ دیا ہے۔ قد افلح من زکاہا، یہ تو اللہ نے رکھ دیا رجحان، انسان فلاح یافتہ وہ ہے، کامیاب انسان اور با مقصد انسان، اپنی مراد کو پانے والا انسان وہ ہے جس نے اس کو پروان چڑھا لیا۔ قد افلح من زکاہا، جس نے اپنے نفس کے اندر تقویٰ کو بڑھا لیا، یہ انسان فلاح پا گیا۔ وقد خاب من دساہا،
اور جس نے اس کو مدفون کر دیا، تقویٰ کو دفن کر دیا، اور فسق و فجور کا غبار اس کے اوپر ڈال دیا، اور اس ملبے کے نیچے تقویٰ کو دبا دیا، قد خواب، ہلاک ہو گیا وہ انسان، تباہ ہو گیا وہ انسان، اپنے ہاتھ سے تباہ ہو گیا، اپنے ماحول سے تباہ ہو گیا، اپنے عمل سے تباہ ہو گیا، اپنوں نے مل کر اس کو تباہ کر دیا۔ وہ تمام انسان کی تباہی کے ذمہ دار ہیں جنہوں نے مل کر تقویٰ کے دفن کرنے کا ماحول بنایا ہے اور فسق و فجور کی پرورش کا ماحول بنایا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ جب انسان پہنچے گا محشر میں، بارگاہ خدا میں، خداوند تبارک و تعالی ان لوگوں سے جو محشر میں پہنچیں گے ان سے سوال کرے گا، بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَ، تیرا کیا گناہ تھا، تجھے کیوں مارا گیا ہے، کس جرم کے بدلے تجھے مارا گیا ہے۔ خوب یہی جوان لڑکیاں و لڑکے جو نعوذ باللہ فساد میں مبتلا ہیں، یہ جب اس دنیا سے تو چلے جائیں گے، محشر میں خدا کے پاس پہنچیں گے، ان فساد میں ڈوبی ہوئی لاشوں کو خدا پوچھے گا، بیدار کر کے، جگا کے، زندہ کر کے، بِأَيِّ ذَنْبٍ، تیرا کیا گناہ تھا کہ تیرے اندر تقویٰ کو دفن کر دیا گیا اور تیرے اندر فساد کو ابھار دیا گیا، تیری خواہشات کو جگا دیا گیا، تیری خواہشات کو موقع دیا گیا پرورش کا، لیکن تقویٰ دفن کر دیا گیا۔ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، تو کیوں ہلاک ہوا، تو کس کے ہاتھوں ہلاک ہوا۔ اور ظاہر ہے کہ یہ سوال یہیں پہ نہیں رہ جانا، اس سوال کے ذمہ داروں کو پتہ چل جائے گا کون کون شامل ہیں انسان کے وجود میں تقویٰ کو مارنے کے اور فساد کو جگانے کے ذمہ دار ہیں، ان سب کو حاضر کر دیا جائے گا، اور پھر ان سے سوال کیا جائے گا کہ تم خود فساد میں ڈوبے ہوئے تھے، اس پہ اکتفا نہیں کیا، اور یہ بیٹا اور بیٹی یا یہ تیرے ماحول میں پیدا ہونے والا بچہ، تو نے اس کے اندر تقویٰ کو مار کر اور تو نے اس کے اندر فساد کو زندہ کر دیا۔ یہ قرآن کی گواہی ہے کہ انسان کے اندر پیدائشی طور پر، خلقت انسان کے اندر رجحان ہے موجود، دونوں رجحان، اور ضروری تھا انسان بنانے کے لیے دو رجحان رکھنا ضروری تھا۔ ممکن ہے کسی کے ذہن میں یہ سوال آئے کہ کیوں رکھے دو رجحان، ایک ہی رکھ دیتے، تقویٰ کا رجحان، فسق و فساد کا رجحان رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ ضرورت تھی، کیونکہ دو رجحان کے بغیر وہ انسان نہیں بن سکتا۔ اگر ایک رجحان رکھا جاتا تو یا حیوان بن جاتا یا فرشتہ بن جاتا، اور وہ دونوں اللہ صلی اللہ محمد علی محمد، اور وہ دونوں تو پہلے سے موجود تھے، حیوانات بھی موجود تھے اور فرشتے بھی موجود تھے، بلکہ دونوں حیران تھے، حیوانات بھی حیران تھے کہ یہ کیا بنایا جا رہا ہے، اور فرشتے بھی چیبے جبیں تھے کہ یہ کیا بنایا جا رہا ہے، اسے کیوں خلق کیا جا رہا ہے۔ اللہ کا فرمان آیا کہ کچھ میں جانتا ہوں، انی اعلم ما لا تعلمون، یہ خطاب آیا کہ میں کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ انسان بنتا ہی دو رجحانات سے ہے، دو متضاد رجحانوں سے انسان تشکیل پاتا ہے۔ اگر ایک سنگل رجحان رکھ دیا جاتا انسان نہیں بن سکتا، اس سے انسان بنتا ہی دو متضاد رجحان سے ہے، اس لیے انسان کے اندر رجحان موجود ہے اور باہر سے ایسے اسباب و عوامل موجود ہیں جو انسان کو اکساتے ہیں، معصیت رحمان پر اکساتے ہیں، گناہ پر اکساتے ہیں، نافرمانی پر اکساتے ہیں، راہ خدا سے دور لے جاتے ہیں، اللہ سے دور لے جاتے ہیں۔ انسان
بسا اوقات ارادتاً و بعض اوقات نہ چاہتے ہوئے مرتکب ہو جاتا ہے، ایسے اعمال کا مرتکب ہو جاتا ہے جو خود اس کی ہلاکت کا باعث بنتے ہیں۔ اگر یہ دور ہو جائیں، توجہ فرمائیں، جن اعمال کو قرآن نے اور اولیاء دین نے معصیت کہا ہے، اللہ تعالیٰ نے جن کا نام معصیت رکھا ہے، گناہ، ذنب، ان کا اثر یہ ہے کہ یہ انسان کو دور لے جاتے ہیں۔ جس طرح شیطان کو قرآن نے کہا کہ تمہارا عدو ہے، شیطان عدو ہے، مبین، عدو مبین ہے۔ عدو دشمن کو نہیں کہتے، اردو کی کمزوری و کمی و محدودیت ہے اور ہونی بھی چاہیے، جب اردو بولنے والے ہی اردو پر شرمندہ ہوں، اردو بولنے والے ہی احساس کمتری میں مبتلا ہو جائیں، اردو بولنے والے ہی اردو کو پسماندگی کی علامت سمجھیں، تو پھر اردو بیچاری سے توقع نہ رکھیں کہ اس کے دامن میں اتنی وسعت آ جائے گی کہ وہ الہی معارف بیان کرنے کے لیے کافی ہو اس کا دامن۔ یہ تو اردو دانوں کو، اردو زبانوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو معارف، جو ہدایت ہے، وعدہ ہے اللہ کا، ہم ہر قوم کے لیے اس کی زبان میں ہدایت بھیجیں گے، اس کی زبان کے اندر اس کے لیے ہدایت بھیجیں گے۔ خوب ظاہر ہے ہماری حالت تھوڑی بدل گئی ہے، غلامانہ تاریخ نے و غلامانہ ہماری ہسٹری نے ہمیں اردو سے دور کر دیا، اپنی ہی زبان سے دور کر دیا، اجنبی زبان سیکھنے لگے بچوں کو، اور اس اجنبی زبان نے اجنبی کر دیا ہر چیز سے ہمیں۔ مثال یہ کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں، ترجمے پڑھیں، تفسیریں پڑھیں، جہاں بھی عدو آتا ہے اس کا ترجمہ ہے دشمن، مخالف جہاں آیا اس کا ترجمہ ہے دشمن، جنگ مقابلے میں جو کر رہے، قتال کر رہے، اس کا ترجمہ ہے دشمن، ہر چیز کا ترجمہ دشمن کرتے جاتے ہیں۔ خوب جب ہر چیز کا ترجمہ دشمن کرتے جا رہے ہیں تو وہ تمام معارف در حقیقت اپنی خصوصیتیں اور اپنی صفات کھوتے جا رہے ہیں، چونکہ ترجمے میں آپ منتقل نہیں کر رہے۔ عداوت کا اصلی مفہوم روح عداوت کی دشمنی میں نہیں، چونکہ جو انسان کو مارتا ہے وہ دشمن ہے، جو مال چھینتا ہے وہ دشمن ہے، جو تکلیف پہنچاتا ہے وہ دشمن ہے، لیکن شیطان نہ قتل کرتا ہے انسان کو، نہ مال چھینتا ہے انسان سے، کوئی ضرر بھی نقصان بھی نہیں پہنچاتا، مارتا بھی نہیں۔ آج تک شیطان نے کسی کو تماچا نہیں مارا، انسانوں نے انسانوں کو مارے ہیں، شیطان نے آج تک انسان کو تماچا نہیں مارا۔ یہاں بیٹھے ہوئے بھی کسی نے نہیں کھایا ہوگا شیطان سے تماچا نہیں کھایا ہوگا۔ بس کیسا دشمن ہے، نہ مارتا ہے، نہ قتل کرتا ہے، نہ مال چراتا ہے، نہ دھکا دیتا ہے، نہیں کرتا یہ کام، لیکن ہے دشمن ہمارا، عدو ہے، دشمن ہے، لیکن عدو دشمن ہے، با عداوت و صاحب عداوت دشمن ہے۔ عربی زبان میں عدو دشمن کو نہیں کہتے، ہر اس عامل کو کہتے ہیں جو دور کر دے آپ کو، دور کرنے والے کو عدو کہتے ہیں، جو آپ کو دور کر دے۔ ہم غور کریں، دور ہیں یا نہیں؟ ہیں دور، بہت سارے ایسے نقطوں سے دور ہیں جہاں انہیں قریب ہونا چاہیے تھا، جہاں ہمیں قریب ہونا چاہیے تھا، جہاں ہمارا تعلق ہونا چاہیے تھا، ان قربتوں کو چھوڑ کر ہم نے دوریاں اختیار کیں۔ اپنے گھر سے شروع کر دیں، بہت سارے ہیں ماں باپ سے دور ہیں، ماں باپ سے دور نہیں ہونا چاہیے تھا، جہاں بھی ہو دور نہ رہو، جیسا کہ ماں باپ کبھی بھی اولاد سے دور نہیں ہوتے، اگرچہ زمینی فاصلے بڑھ جائیں لیکن اولاد ہمیشہ ماں باپ کے دل میں ہوتی ہے۔ آپ اگر قدرت ہو ہمارے اندر ماں باپ کے دل کھول کے اندر اولاد دیکھیں تو آپ دیکھیں گے نافرمان ترین اولاد بھی ماں باپ سے دور نہیں ہوتی، یعنی ماں باپ دور نہیں ہیں، انہوں نے اپنے دل میں بسایا ہوا ہے حتیٰ نافرمان کو بھی، اسے بھی نہیں بھولے۔
بس ماں باپ قریب ہیں، ماں باپ قریب ہیں، اولاد دور ہو سکتی ہے، ماں باپ کو بھول جائے، معلوم ہی نہیں، بیمار ہیں، صحت مند ہیں، تنہا ہیں، پریشان ہیں، پرملال ہیں، اس وقت ان کے احساسات کیا ہیں، اس کو کس چیز کی ضرورت ہے، کس عالم سے گزر رہے ہیں، خبر نہیں ہے، یہ دور ہیں، قریب ہونا چاہیے. اقربا کہتے ہیں اقربا، بھائیوں کو قریب ہونا چاہیے. اخوت رشتہ ہے قربت کا، بھائیوں کو قریب ہونا چاہیے، اگر زمینی فاصلوں کے لحاظ سے قریب نہ بھی ہوں، تعلق کے لحاظ سے، محبت کے لحاظ سے، رشتے کے لحاظ سے قریب ہونے چاہیے. اتنے قریب ہوں بھائی احساس کرے دوسرے بھائی کی قربت کو، اس کی ہمدردی کو، اس کی خیرخواہی کو محسوس کرے. جی بسا بھائی بھائی سے دور ہے، دوست قریب ہونا چاہیے، دوست بھی قربت کا رشتہ ہے، رفاقت، صدیق و رفیق و قرین قربت سے پیدا ہوتا ہے، قریب ہو، اگرچہ زمینی فاصلے کے لحاظ سے کسی اور شہر یا کسی اور ملک میں رہ رہا ہو، لیکن قلبی تعلق کے لحاظ سے تمہارے قریب ہو. قرب کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اگر انسان کو درد محسوس ہو وہ بھی حس کرتا ہے، جہاں بھی ہو اسے محسوس ہو جاتا ہے کہ میرا دوست، میرا بھائی، میرے والدین تکلیف میں ہیں. قرب کا ایک اثر یہ ہے. کچھ مقامات ایسے ہیں جن کے ہمیں قریب ہونا چاہیے، قربت سے ہی رشتہ قائم رہتا ہے. قریب رہیں، خداوند تبارک و تعالی نے آپ کو پیدا کیا اور حکم دیا قریب رہیں. کس کے قریب رہیں؟ اللہ کی طرف سے مقرر اولیاء کے قریب رہیں. ولایت کا نام قربت ہے، قربت کا عنوان ولایت ہے. تولا قربت کو کہتے ہیں، تبرع دوری کو کہتے ہیں. اگر جس کے آپ قریب ہیں اس کے متولی ہیں، جس سے دور ہیں اس سے متبرعی ہیں. کتنے لوگ ہیں ماں باپ سے متبرعی ہیں، تبرع کر رہے ہیں ماں باپ پر، جن کا ماں باپ سے کوئی رشتہ نہیں رہا، تعلق نہیں رہا، حال احوال نہیں پوچھتے، یہی تو تبرع ہے. تبرع مجلس میں بلند آواز سے لانتان کو تبرع نہیں کہتے، تبرع دوری کو کہتے ہیں، بیزاری کو کہتے ہیں. ان اللہ بری ان من المشرکین ورسولو، مشرکوں سے خدا بری ہے، لا تعلق ہے، مشرکوں سے خدا دور ہے. اپنی رحمت کو خدا نے مشرکوں سے دور کر لیا، رسول اللہ نے دور کر لیا. دور ہیں ہم ان ہستیوں سے جن کے قریب ہونا چاہیے. اہل بیت کی قربت ہو، آل رسول کے ساتھ قربت ہو، دشمنان دین کے ساتھ دوری اختیار کریں، دشمنوں سے دور ہوں، دشمن خدا سے دور ہوں آپ، دشمن رسول اللہ سے دور ہوں آپ، دشمن دین سے دور ہوں، دشمن قرآن سے دور ہوں، اور دشمن آل رسول سے دور ہوں. اس دوری کا حکم ہے، یہ دین ہے، یہ قربتیں اور یہ دوریاں دین ہیں، اسی کو دین کہتے ہیں. آپ کا دین وہی ہے جو عملاً انجام دے رہے ہیں، نہ جو زبان سے دعویٰ کرتے ہیں. جس کے قریب ہیں اس کے متولی ہیں، جس سے دور ہیں اس سے متبری ہیں. اور سب سے اہم ترین قربت اللہ کی ہے، خالق کی قربت. عبادت اسی عمل کو کہتے ہیں جس میں قربت شامل ہو، قرب کے لیے ہو. قربتاً اللہ، جو بھی قربتاً اللہ ہو وہ عبادت ہے. جو کام کریں آپ قربتاً اللہ، اللہ کے قربت کے لیے یہ کام کر رہا ہوں، وہ عبادت کہلاتی ہے، وہی بندگی ہے. قرب خدا کے لیے جو کام کریں آپ، نماز پڑھتے ہیں قربتاً اللہ، عبادتیں کرتے ہیں قربتاً اللہ، بہت سارے اچھے کام مومنین کرتے ہیں، اس میں نیت قربت بھول جاتے ہیں،
نیت قربت بھول جاتے ہیں۔ ایک روایت میں ہے کہ یہی مرحومین جو اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور عالم برزخ میں، عالم انتظار میں، عالم قبر میں، عالم قبر میں ہیں۔ عالم قبر اور مٹی کی قبر الگ الگ دو مقام ہیں۔ مٹی کی قبر میں انسان کی مٹی کا جسم ہوتا ہے، خود انسان عالم قبر میں ہے۔ جس طرح لباس گھر میں ہے، مرحوم جو لباس پہنتے تھے وہ کہاں ہے؟ وہ گھر میں پڑا ہوا الماری میں ہے، لباس ان کا گھر میں ہے، جوتا ان کا گھر میں ہے، ان کے استعمال کی ساری چیزیں آپ کے گھر میں ہیں، جسد ان کا مٹی کی قبر لحد میں ہے۔ اس کو لحد کہتے ہیں، صحیح عنوان اس کے لیے قبر نہیں بلکہ لحد ہے۔ قبر عالم قبر ہے، جہاں پر روح انسان ہے، جہاں نفس انسان ہے، جہاں خود انسان ہے، وہ عالم قبر کہلاتا ہے۔ عالم برزخ بھی اس کو کہتے ہیں، چونکہ نہ دنیا جیسا ہے نہ آخرت جیسا ہے، آخرت کی طرح بھی نہیں اور دنیا کی طرح بھی نہیں ہے، اس وجہ سے اس کو برزخ کہتے ہیں۔ برزخ میں مرحوم مومن و مومنہ منتظر ہیں، عمل نہیں کر سکتے، نامہ عمل کھلا ہوا ہے، عمل نہیں کر سکتے، نامہ عمل کھلا ہوا ہے۔ وہ کیا مشکل تو نہیں سمجھ رہے آپ کہ اگر آپ کا امتحان لیا جائے، امتحانی پیپر آپ کے ہاتھ میں ہو، لکھنے کی اجازت نہ ہو، آپ کو مشکل میں ہیں یا نہیں؟ آپ لکھ نہیں سکتے کچھ بھی، لیکن پیپر آپ نے، خالی پیپر آپ کے سامنے ہے، پیپر آپ نے بھرنا ہے۔ جب تک آپ پیپر نہیں لکھو گے، پرچہ نہیں لکھو گے، آپ پاس نہیں ہوں گے۔ اب اگر میں نے لکھنا ہے پرچہ تو لکھنے دیں، مجھے لکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ جب ٹائم اوور ہو جاتا ہے امتحان کا، پیپر خالی رہتا ہے اور پاس نہیں ہوتا انسان۔ ایسے میں یہ اعمال، یہ مجلس، قرآن پڑھنا، صدقہ دینا، استغفار کرنا، اس کی مشکل یہ چیزیں حل کرتی ہیں۔ نامہ عمل کھلا ہوا ہے لیکن عمل کی اجازت نہیں ہے، اور جب تک یہ نامہ عمل مکمل نہیں ہوگا، عالم برزخ اور عالم قبر میں رہو گے، آخرت میں منتقل نہیں ہو سکتے۔ اب آپ سوچئے کہ کیوں اللہ تعالیٰ نے مرحومین کے حقوق زندوں پر ڈال دیے ہیں، کہ تم بہت مدد کر سکتے ہو ان کی جو اس عالم میں نامہ عمل کھلا لے کر اور توفیق عمل سے محروم بیٹھے ہیں، ان کے لیے یہاں کچھ کرو، بہت کچھ کر سکتے ہو۔ بعض روایات میں ہے اگر کوئی بڑا عمل نہیں کر سکتے، روز مرہ چھوٹے معمولی اعمال، حتی بعض روایات میں ہے کہ یہ مرغیوں کے بچوں کو جو دانا اور پانی دیتے ہو، اسی میں اگر نیت ان کی کر لو، آپ کا چھوٹا سا عمل ہے ان کی بڑی مشکل حل ہو جاتی، اگر یہ ان کے نام سے کرو۔ اس کو تفریح کے طور پہ نہ کرو، اس کو شوق کے طور پہ نہ کرو، اس کو مفاد کے لیے نہ کرو، اس کو غفلت کے لیے نہ کرو۔ عزیزان، غافل نہ رہیں، غافل نہ رہیں۔ اگر آج ہم اپنے مرحومین کی نسبت، مومنین کی نسبت و مومنات کی نسبت جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اگر آج ہم ان کے بارے میں غافل ہوئے، تو کل جب ہم برزخ میں پہنچیں گے، جو بچ گئے ہیں وہ ہماری بابت غفلت برتیں گے۔ اور بڑا کرب کا عالم ہوتا ہے عذاب قبر، بڑا کرب کا عالم ہوتا ہے۔ مشکل یہ ہوتی ہے کہ عمل کا مرحلہ ختم ہو گیا لیکن نامہ عمل کھلا ہوا ہے، ایسے میں یہ اعمال مرحوم کے کام آتے ہیں۔ کب مرحوم ہوئے کوئی فرق نہیں پڑتا، کئی صدیاں پہلے کوئی دنیا سے گیا ہے، ابھی عالم برزخ میں ہے،
اگر آج ہی کوئی اس دنیا سے رخصت ہوا ہے, جو ہی آنکھ بند ہوتی ہے ابھی میت کا جسد تابوت میں پڑا ہے, گھر میں پڑا ہوا ہے, ابھی غسل و کفن بھی نہیں دیا, روح عالم قبر میں چلی گئی ہے, جسم گھر میں ہے, لحد میں نہیں پہنچا, لیکن انسان عالم قبر میں, عالم برزخ میں منتقل ہو گیا ہے. بعض جگہ ہماری رسومات ہیں اور خود ساختہ و من گھڑت رسومات ہیں, جب تک دفن نہیں ہوتا فاتحہ نہیں پڑھتے اس کے لیے. کیوں نہیں پڑھتے؟ یہی تو وقت ہے, دفن ہونے سے پہلے اس کے لیے ایسے اعمال انجام دو کہ لحد میں جانے سے پہلے آپ اس کے ہمراہ زاد و توشہ ہمراہ پہنچا. آپ کوشش کرو اس مرحوم کے لیے, محمد والے مرحوم کے لیے زاد و توشہ تیار کرو. دیکھتے ہیں آپ, پرانی قبریں کھودتے ہیں لوگ, اس میں سے اندر سے زر و جواہرات نکلتے ہیں, سونے چاندی کے برتن قبروں سے نکلتے ہیں. اکثر جو یہ نوادرات ہیں, قیمتی اشیاء, قبرستانوں سے نکلتی ہیں, پرانے قبرستانوں سے لوگ دفن کرتے تھے مردوں کے ہمراہ. اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ قیمتی اشیاء قبرستانوں میں جا کے چھپاتے تھے, پنہانکاری کرتے تھے چوروں کے ڈر سے. قبریں وہ ایک سیفٹی کے لیے استعمال نہیں ہوتی تھیں, بلکہ قبریں اس لیے, ان کے اندر یہ جواہرات, چونکہ ان کی سوچوں کے مطابق, من گھڑت سوچ کے مطابق, ان کے خیالی دین کے مطابق, جو انہوں نے تخیل سے بنا رکھا تھا کہ میت کے ساتھ ہم یہ قیمتی برتن دفن کر دیں قبر کے اندر, اور جب فرشتے آئیں گے یہ میت, ان کو یہ رشوت کے طور پر قیمتی سونا و چاندی دے کے فرشتوں سے اپنے عذاب میں چھوٹ لے لے گا. ظاہر ہے کسی نے ممبر پہ بیٹھ کے بتایا تھا انہیں, ورنہ کوئی بھی قیمتی برتن میت کے ہمراہ دفن نہیں کرتے. انہیں ہمدردی تھی, بچے چاہتے تھے ہمارے ماں باپ معاف کر دیے جائیں. خصوصاً مالدار انسان جب اس دنیا سے چلا جاتا, اس کی ثروت کا کافی حصہ ساتھ دفن کر دیتے تھے, زر و جواہر دفن کر دیتے تھے تاکہ اسے عذاب قبر سے تخفیف مل جائے, چھوٹ مل جائے اس کو. یہ ان کا خود ساختہ مذہب تھا میت بخشوانے کے لیے. کیوں یہ کام کرتے تھے؟ اس لیے کہ دنیا میں اسی طرح جان چھڑاتے تھے, دنیا میں رشوت دے کے جان چھڑاتے تھے, دنیا میں فون کروا کے جان چھڑاتے تھے, دنیا میں دو چار بندے ساتھ لے جا کے تھانے میں شور مچا کے حوالات سے بندہ نکال لیتے تھے, اس ذہنیت سے کہ ہم جب دنیا میں پھنس جاتے ہیں تو دنیا میں چھٹکارے کے جتنے وسیلے ہیں, قبر میں بھی چھٹکارے کے وہی وسیلے ہیں. قرآن نے فرمایا تھا کہ نہ, یہ تمہاری غلطی ہے, یہ دنیا ہے, دار دنیا ہے, دنیا میں جو تمہارے ہیلے چل جاتے ہیں یہ قبر میں ہیلے نہیں چلیں گے تمہارے, اور آخرت میں یہ ہیلے تمہارے نہیں چلیں گے. اگر آخرت میں نجات پانی ہے, وہ نجات مرحوم کی دلوانی ہے, تو اس طرح سے کرو جو اللہ نے طریقہ بیان کیا ہے, جو خدا نے طریقہ بیان کیا ہے. وہ زر و زیورات آج تک خزینے ہیں, اور سمگلر ان کو قبروں کو کھود کے نکال کے اس سے تجارت کرتے ہیں. اور مرحوم اب تو میت پرانے ممیز کو نکال کر انہیں بیچ دیتے ہیں, مردے پرانے مردے نکال کے, صدیوں پرانے, انہیں بھی فروخت کر دیتے ہیں. یہ بھی نوادرات میں سے ہیں, یہ بھی قیمتی اشیاء میں سے ہیں, انہیں بیچ دیتے ہیں, ان پر تجربات کیے جاتے ہیں خود ساختہ طریقے سے. نہ میں خود کو بچا سکتا ہوں, نہ اپنے مرحوم ماں باپ کو بچا سکتا ہوں. کچھ بھی کرو آپ. خواجہ توسی کے زمانے میں, خواجہ توسی شیخ توسی ہے, ایک خواجہ توسی ہیں, ایک شیخ جعفر توسی ہیں, ایک خواجہ نصیر الدین توسی ہیں. یہ بات جو کر رہا ہوں خواجہ نصیر الدین توسی کی ہے. یہ بہت بڑے علامہ سائنسدان گزرے ہیں, عالم,
فقی، مفسر، فیلسوف اور سائنسدان، بہت پائے کے سائنسدان، آج بھی ان کے سائنسی اصول مختلف علوم کے اندر سند کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کا زمانہ مغلوں کے حملے کا زمانہ تھا، جب مغلوں نے اسلامی ممالک پر چڑھائی کر دی تھی، پہلے ایران پہ حملہ کیا، پھر ایران کے بعد بغداد پہ حملہ کیا اور سلطنت بنو عباس کا خاتمہ کیا مغلوں نے. اسی زمانے میں خواجہ توسی بھی تھے، اور مغل یا ہر بادشاہ چاہتا ہے کہ اس زمانے کا ذہین سائنٹسٹ یا عالم وہ آئے دربار سے منسلک ہو جائے اور اس سے فائدہ اٹھائیں. ہلاکو نے خواجہ نصیر کو اپنا وزیر اعظم چن لیا سیاست اور انتظامی امور کے لیے، چونکہ مقابلے میں جو مغلوں کے مقابلے میں حکومتیں تھیں وہ بہت مضبوط تھیں، اس کے لیے انہوں نے خواجہ کا انتخاب کیا. باہر کیف خواجہ توسی کا اثر تھا ہلاکو خان کے اوپر، بہت ساری تباہیاں انہوں نے رکوا لی اس سے کہ یہ نہ کرو، یہ کام غلط ہے. خواجہ توسی کے حسود، حسد کرنے والے بھی تھے، جو چاہتے تھے کہ خواجہ توسی کو کسی طریقے سے راستے سے ہٹائیں تاکہ ان کے لیے راستہ کھل جائے. حالات خواجہ توسی میں لکھا ہے کہ ان حاسدوں نے، وہ بھی علماء تھے، حسد عرج نہیں، میں یہ روایت آپ عوام میں سنا دوں، ہے علماء کے بارے میں ہے کہ خدا نے حسد کے 10 حصے بنائے ہیں، 9 حصے مکمل علماء میں تقسیم کیے ہیں، 10واں حصہ پوری خلقت میں تقسیم کیا ہے، اس میں بھی ان کو شامل کیا ہے. حسد ان میں زیادہ ہو جاتا ہے، انہوں نے حسد کے ذریعے سے خواجہ توسی کو ہٹانے کی کوشش کی، اور ہلاکو کا مزاج سمجھتے تھے. ہلاکو کی ماں فوت ہو گئی، ان حاسدوں نے جا کر ہلاکو سے کہا، چونکہ ہلاکو مسلمان ہو گیا تھا، ہلاکو سے کہا کہ تیری ماں ان پڑھ ہے، اسے تو کچھ آتا جاتا نہیں تھا، اب فرشتے اسے سوال کریں گے قبر میں، یہ لاجواب ہو جائے گی، عذاب ملے گا اس کو. تو ہلاکو پریشان ہو گیا کہ بات تو ایسے ہی ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں جانتی، جواب نہیں دے سکتی. تو چارہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ خواجہ توسی بہت دین کے بارے میں معرفت رکھتا ہے، ہر سوال کا جواب اس کو آتا ہے، دنیا کا سوال کرو یہ جانتا ہے، آخرت کا سوال کرو یہ جانتا ہے، دین کا سوال کرو یہ جانتا ہے، قبر کا سوال کرو، قیامت کا، جو سوال اس سے پوچھا جائے یہ جانتا ہے. ہلاکو نے کہا کہ بات تو ٹھیک ہے، یہ ہر سوال کا جواب جانتا ہے. کہا تو کیسے؟ کہا کہ خواجہ توسی کو ہلاکو کی ماں کے ساتھ دفن کر دو، کہ جب فرشتے آ کے پوچھیں گے سوال تو ماں کو تو کچھ بھی نہیں پتا، خواجہ توسی جواب دے گا ان سوالوں کا. ہلاکو خان کو پسند آئی بات، تجویز، کہا کہ ایسا ہی کرو کہ ماں کے ساتھ خواجہ توسی کو بھی دفن کرو تاکہ ادھر جوابات دے جا کر. اب خواجہ توسی کو پتہ چل گیا کہ یہ کس کی سازش ہے، یہ کیا منصوبہ ہے ان حاسدوں کا. ہلاکو نے حکم دیا، خواجہ تیار ہو جاؤ دفن ہونے کے لیے ماں کے ساتھ. کہا ٹھیک ہے، جیسا شہنشاہ کا حکم ہو میں تیار ہوں. وہ لوگ بھی حیران ہوئے کہ یہ کیسے تیار ہو گئے دفن ہونے کے لیے، اچھا خاصا سمجھدار آدمی ہے. باہر کے وہ تیار ہو گئے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں نے بھی دفن ہونا ہے. جب دفن کا موقع آیا تو خواجہ توسی نے ہلاکو سے کہا کہ میں تو حاضر ہوں آپ کی ماں کے ساتھ دفن ہونے کے لیے اور ان کی مشکل حل کرنے کے لیے، لیکن تم یہ نہیں سمجھتے کہ کل کو تمہیں بھی دفن ہونا ہے، تمہیں بھی مرنا ہے، اور ماں نے تو کچھ کیا ہی نہیں تھا، بیچاری گھر میں رہتی تھی، تم نے جو کچھ کیا ہے اس کے سوال تو زیادہ سخت ہوں گے. اب آپ جب قبر میں جاؤ گے تو آپ کے سوالوں کا کون جواب دے گا ادھر؟ ان میں سے ہے کوئی جو آپ کے سوالوں کا جواب دے؟ کہا نہیں. یہ تو کہا پھر کیا کروں؟ کہا کہ وہ جو دوسرا ہے حاسد، خواجہ نے کہا اس کو دفن کرو ماں کے ساتھ، میں تیری قبر میں دفن ہوں گا، یہ تیری ماں کی قبر میں دفن ہو. ہلاکو نے حکم صادر کر دیا کہ خواجہ ہمارے لیے رکھو اور یہ ماں کے ساتھ دفن کر دو. اب وہ بیچارہ آیا خواجہ کے قدموں میں آ کے پڑھا، آ کر رونے لگا، معافیا مانگنے لگا کہ معاف کر دیں، بچاؤ مجھے ہلاکو کے حکم سے، کوئی تدبیر نکالو ورنہ میں ہلاک ہو جاؤں گا. باہر کے اس نے توبہ کی، خواجہ سے معافی مانگی. پھر خواجہ نے ہلاکو کو سمجھایا کہ ایسے نہیں ہوتا، ہر ایک کو اپنے سوالوں کا خود جواب دینا ہوتا ہے، کوئی کسی کے جگہ جواب نہیں دے سکتا.
خب آپ توجہ فرمائیں گے، دنیا میں جس طرح ہم اپنی خلاصی کے لیے، اپنی رہائی کے لیے، اپنی آزادی کے لیے، اپنی جان چھوڑانے کے لیے جو ہیلے کرتے ہیں، بعضوں نے سوچا ہوا ہے کہ قبر میں اور قیامت میں بھی یہی کام آئیں گے، یہ نہیں آئیں گے، یہ کام نہیں آئیں گے۔ لیکن مسافر کو، راحل کو، مرحوم کو، میت کو توشہ چاہیے، زاد و توشہ چاہیے ساتھ، چونکہ سب کچھ یہاں چھوڑ کے جا رہا ہے، جو کچھ اس نے دنیا میں بنایا تھا سب قبر کے دہانے تک ہے، گھر یہیں چھوڑ کے جا رہا ہے، مال و دولت یہیں چھوڑ کے جا رہا ہے، اولاد جن کی خاطر خدا کو بھول گیا تھا، یہ اولاد بھی صرف سرانے تک۔ اگر بڑی اچھی اولاد ہو، اگر نیک اولاد ہو تو ماں باپ کی قبر کے دہانے تک آتے ہیں، اس سے آگے نہیں جاتے، کچھ بھی نہیں اب اس کے پاس سوائے اپنے اعمال کے، سوائے اپنی کارکردگی کے کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس۔ جو کیا وہ توشہ اس کے ہمراہ ہے، ساتھ لے کے جا رہا ہے۔ عزیزان، یہی وقت ہوتا ہے مرحوم کی مدد کرنے کا، اس لیے کہا گیا ہے کہ اگر کوئی مومن دنیا سے رخصت ہو جائے، رحلت ہو جائے، تمام مومنین اپنا کام کا چھوڑ کر اس کی تدفین و تشییع میں شامل ہو جاؤ۔ شامل ہو نہ اس لیے احسان جتلانے کے لیے، شامل ہو اس مسافر کو عالم قبر میں روانہ کرنے کے لیے۔ ہم کیوں جائیں؟ تاکہ کچھ زاد و توشہ ہم بھی اپنے عمل کا اس کے ہمراہ کر دیں، اس کے نام کر دیں، اس کے نام کر دیں۔ اگر کچھ بھی نہیں کر سکتے، بعض لوگ ممکن ہے کہیں ہم کیا کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ روایات میں ہے کہ اگر مرحوم کی مغفرت کے لیے ایک صلوات اگر رسول و آل رسول پڑھ دو تو یہ عظیم توشہ اس کے ہمراہ ہو جاتا ہے۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ یہ بھی اس کے لیے توشہ ہے، مومنین کا آنا اور آ کر وہ اعمال جو اللہ نے مومنوں کے ذمے کیے ہیں مرحومین کی مدد کے لیے۔ خود ساختہ نہ، خود ساختہ کام کرو گے، ان برتنوں کی طرح ہوں گے جو آج قبروں سے نکالے جا رہے ہیں، سمگلر جا کے نکال لیتے ہیں۔ اگر خود ساختہ کام کیے آپ نے مرحومین کی بخشش کے لیے، فقط موقع ضائع کیا ہے، فرصت ضائع کی ہے۔ اللہ نے بتایا ہے کہ مرنے سے پہلے اس طرح مرو کہ کسی کی مدد کی ضرورت ہی نہ ہو تمہیں، نجات یافتہ مرو، تیار ہو کر مرو، تیار ہو کر مرو۔ ایک ہی تیاری کا قرآن نے و خدا نے حکم دیا ہے کہ مرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو۔ اگر تیار ہو کر مرو عزیزان، پھر کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، انسان کسی مشکل میں گرفتار نہیں ہوتا۔ اور جو تیار ہو کر مرتے ہیں، روایت میں ہے انہیں برزخ میں نہیں ٹھہرایا جاتا، انہیں برزخ میں نہیں ٹھہرایا جاتا، انہیں منتقل کر دیا جاتا ہے اس مقام پر جو ان کے لائق ہے، جو ان کے شایان شان ہے، اس مقام پہ ان کو منتقل کر دیا جاتا ہے، ان بارگاہوں میں انہیں پہنچا دیا جاتا ہے جو ان کے شایان شان ہیں، جن کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو تیار کیا ہوتا ہے۔ حکم ہے روایات میں، موتو قبل ان تموتو، اس سے پہلے کہ تمہیں مارا جائے مر جاؤ۔ موت، یہ بات شاید میں نے یہاں بھی پہلے بھی کی ہوگی یا دیگر مجالس میں کی ہے، توجہ فرمائیں، موت کس چیز کا نام ہے اور اختیاری موت کیسے ہوتی ہے۔
اگر اسرائیل کے آنے سے پہلے آپ تیار ہو جائیں, اسرائیل کا کام بھی آسان, ہماری موت بھی آسان. آسان موت کیا ہے؟ اسرائیل آ کے کرتے کیا ہیں؟ اسرائیل گلا نہیں دباتے آ کر. قبض روح کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ گلا دبانا, گلا دبانا قبض روح نہیں ہے, دم گھٹنا قبض روح نہیں ہے. قبض روح قبض زمین کی طرح ہے, جس طرح آپ کہتے ہیں پلاٹ کا قبضہ ملا, آپ کہتے ہیں مل گیا. گھر کا قبضہ ملا, کہتے ہیں مل گیا. قبضہ ملنا یعنی اپنے اختیار میں لے لینا, دوسرے سے اس چیز کا تعلق کٹ جائے اور آپ کے پاس آ جائے وہ چیز. اب آپ اس میں جیسا تصرف کرنا چاہیں, جو عمل کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں, چونکہ آپ کی زمین ہے. ابھی روح قبض ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ روح پہلے جو آپ کی تھی اور آپ کے اختیار میں تھی اور اس دنیا میں تھی اور آزاد تھی, اب ملک الموت کے اختیار میں چلی گئی ہے. ملک الموت کے اختیار میں, جیسے آپ بچہ اسکول کے حوالے کر دیتے ہیں, یہ لیں جی ہمارا بچہ آپ کے حوالے ہو گیا. جب ان کے حوالے ہو گیا تو اب وہ قوانین چلیں گے. قبض روح کا مطلب یعنی فرشتہ خدا ملک الموت کے اختیار میں آ گئی, روح اس کا تعلق وہاں سے ختم ہو گیا. فرشتہ روح آتا ہے اس روح کا ناتا کاٹنے کے لیے. مثال اس کی عموماً میں دیتا ہوں, اچھی مومن سمجھ جاتے ہیں اسے. جس طرح انسان پیدا ہوتا ہے, ماں سے پیدا ہوتا ہے, پیدائش کے بعد سب سے پہلا کام دائیہ یا ڈاکٹر کے کرتے ہیں, اس کی ناف کاٹ دیتے ہیں. ناف وہ رگ ہے جس کے ذریعے سے بچہ رحم, عالم رحم, دنیا رحم سے جڑا ہوا ہوتا ہے, مربوط ہوتا ہے, اس سے لے رہا ہوتا ہے. اس رگ کا نام ناف ہوتا ہے. اگر پیدا ہو گیا, اب اس دنیا میں آ گیا, رحم کی دنیا سے اس دنیا میں منتقل ہو گیا, تو انتقال کے لیے ضروری ہے کہ اس دنیا کے ساتھ جڑی ہوئی رگ کو کاٹ دو, ورنہ اس دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا. وہ ناطے سارے کاٹ دو, وہ ناتا کاٹ دیا جاتا ہے, منتقل ہو جاتا ہے. موت بھی انتقال ہے, مرنا بھی انتقال ہے. انسانوں نے اس دنیا سے اپنی ناف اور رگ بہت جوڑ رکھی ہے. ایک نہیں, ہزار ہزار رگیں اپنی دنیا میں جوڑی ہوئی ہیں. فرشتہ موت آ کر یہی رگیں کاٹتا ہے, یہی تعلق کاٹتا ہے دنیا سے. جو جو بنایا ہے دنیا کے اندر, وہ آ کر اس کے تعلق کو کاٹتا جاتا ہے. اب جن کے تعلق بہت شدید ہیں ان کی موت بڑی کربناک ہوتی ہے. جنہوں نے دنیا سے بڑے شدید تعلق, بڑے گہرے تعلق اور کثیر تعلق جوڑ رکھے ہیں, فرشتہ کاٹتا جاتا ہے, یہ تکلیف میں برداشت کرتے جاتے ہیں. لیکن جو فرشتے کے آنے سے پہلے سارے تعلقات توڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں, جس سے تعلق کاٹنا تھا کاٹ دیا, جس سے تعلق جوڑنا تھا جوڑ لیا, فرشتہ موت آتا ہے فقط کس کے لیے؟ توفی کے لیے. توفی کے لیے آتا ہے. توفی یعنی تو چل میرے ساتھ, تو مہمان ہے, تو وفد ہے خدا کا, آ چل تجھے میں خدا کے ہاں لے جاؤں. اور اس وقت اللہ کا فرمان فرشتوں کو ہوتا ہے, اے فرشتوں جس کی خلقت پہ چی و جبیں تھے, دیکھو یہ مہمان آ رہا ہے. ہر اس چیز سے اس نے تعلق کاٹ لیا جس سے اس کا تعلق نہیں ہونا چاہیے تھا, تاکہ اپنے اللہ سے اس کا تعلق جڑ جائے. یہ موت ہے. موت سے پہلے مرنا, اپنے تعلقات ختم کر لو. جس جس سے تعلقات ختم کرنے ہیں, تعلق دل کا, نہ کہ بات چیت ختم کر دو, آنا جانا چھوڑ دو, سادہ لوہی نہ دکھانا, بات کو نقطے کو پائیں. یہ نہیں ہے کہ جی آج سے میں نے بہن بھائیوں سے تعلق چھوڑ دیے, بیوی بچوں سے تعلق چھوڑ دیے, سسرال سے تعلق چھوڑ دیے, ادارے نہیں جانا, مارکیٹ نہیں جانا, دکان پہ نہیں جانا, کمانا نہیں ہے. یہ نہیں ہے مراد. تعلق یعنی ہر وہ چیز جس نے آپ کے دل کو قبضے میں کیا ہوا ہے, اس کو دل سے نکال دو. موت کے لیے تیار ہیں, اور ایسی موت جس میں کوئی تمہیں نقصان اور ضرر نہیں ہوگا. فرشتہ کتنی آرام سے
انسان مومن کی روح کو لے کر بارگاہ خدا میں پہنچ جاتا ہے. توشہ چاہیے، زاد و توشہ چاہیے. اس زاد و توشہ کے لیے امیر المومنین فرماتے ہیں ایک سب سے بڑا زاد و توشہ انسان کے عمل کے بعد، عمل سب سے پہلا زاد و توشہ، اپنی کارکردگی. اچھا یہی ہوتا ہے کہ انسان اپنے ہاتھ کا کمایا ہوا کھائے، دوسرے کے دسترخوان پہ بیٹھا ہوا اچھا نہیں لگتا، نہیں لگتا اچھا. عزیزان من، بارگاہ خدا میں جاؤ، یہ نہ ہو کہ خیراتی عمل ہمارے لیے دوسرے عمل کریں اور ان عمل کا فائدہ قبر میں ہمیں پہنچے. یہ خیراتی عمل ہیں، یہ دوسروں کے عمل ہیں، میرے کام آ رہے ہیں. فخر نہیں کر سکتے، سر بلند نہیں کر سکتے. جس طرح کسی کے دسترخوان پہ بیٹھ کے کھا رہے ہو، کھانا کسی کا ہے، غذا کسی کی ہے، پیٹ آپ کا ہے، یہ کوئی فخریہ بات نہیں ہے. اپنا دسترنج، اپنا خون پسینہ، اپنی کارکردگی اگر دوسرے نے حلوہ پکا کے دیا ہے اور اپنا ساگ ہے تو انسان کو یہ ساگ کھا لینا چاہیے، اس میں زیادہ لذت ہے. کیوں؟ کہ یہ میرے اپنی کمائی ہے، میری اپنی محنت ہے. دوسرے کے حلوے مانڈے کوئی اہمیت نہیں رکھتے اس خشک روٹی کے مقابلے میں جو انسان نے خود کمائی ہے. خود کمائی ہے اگر انسان نے، خود دار بنے. علامہ اقبال کے بقول کہ اللہ کے سامنے بھی جائیں تو بھی خود دار بنے. اے پروردگار، تو نے مجھے پیدا کیا، تو نے مجھے صلاحیتیں دی، تو نے مجھے عقل دی، تو نے مجھے شعور دیا، تو نے مجھے توفیق دی، تو نے مجھے اعضاء و جوارح دیے، تو نے مجھے سب کچھ دیا. تیری نعمتوں سے میں نے جو کارکردگی دکھائی، یہی کارکردگی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. اگر قابل قبول ہو جائے، اگر قابل قبول ہو جائے. لیکن کیا شرمندگی نہیں ہوگی کہ اے پروردگار، میں تو کچھ بھی نہیں لایا، بعد میں مومنین نے اگر میرے لیے کچھ کر دیا تو میری نجات ہو جائے گی. خوددار بنے، آخرت میں بھی خوددار بنے. مرنے سے پہلے، موت سے پہلے تیاری کر کے مریں تاکہ مومنین کے اعمال آپ کے لیے فضیلت و رفعت درجات کا باعث بنے، نہ بخشش کا باعث بنے، بلندی درجات کا باعث بنے. یہ پہلا کام ہے، اپنی کارکردگی، اپنا عمل. چونکہ دیکھا بھی یہی جائے گا، دیکھا بھی یہی جائے گا خود کیا کیا ہے، آپ نے کیا کیا ہے. یہ نہیں دیکھا جائے گا آپ کے پڑوسی نے آپ کے لیے کیا کیا ہے، خود آپ نے کیا کیا ہے. دیکھنے کا قرآن نے خوبصورت، وقت نہیں میں اشارہ کر رہا ہوں، یہ بات دوسری جگہ پر تفصیل سے بیان کی ہے کسی اور موقع پہ. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے، انسان کو کہا جائے گا ادھر آؤ، ہا امو، آؤ ادھر آؤ، اقرأ کتابیہ، اپنی کتاب پڑھو، نامہ عمل پڑھو. خوب انسان دیکھے گا کہاں ہے میرا نامہ عمل، کہاں پہ پڑھوں. حکم ہوگا کفا بنفس کا علیک حسیبا، اپنی کتاب پڑھنے کے لیے کہیں سے کوئی فائل کاغذ نہیں آئے گی، کاغذ کی فائل نہیں آئے گی، اپنی کتاب پڑھنے کے لیے کافی ہے اپنے نفس پہ نگاہ کر، اپنے وجود پہ نگاہ کر، سب کچھ وہاں درج ہے. مثقال ذرہ عمل تیرا، خیر و شر تیرے وجود کے اندر محفوظ اور درج ہے. پڑھنا چاہتا ہے یہاں پہ پڑھ لے تو. پہلا توشہ، زاد و توشہ، اپنا عمل ہے. دوسرا زاد و توشہ، امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں توبہ. توبہ ہے، توبہ، توبہ کرو. توبہ کا مطلب ہے واپس لوٹ آنا. توبہ کا مطلب کان پکڑ کے توبہ توبہ کرنا نہیں ہے، سرے سے کانوں کو ہاتھ لگانا توبہ نہیں. یہ ادھر ہمارے برے صغیر میں یہ توبہ ہے جو شہنشاہ کراتے تھے، بادشاہ کراتے تھے، پولیس کراتی ہے یہ توبہ.
اللہ ایسے توبہ نہیں کرے. یہ پولیس کی توبہ ہے, کان پکڑو اور زمین پہ ناک رگڑو, زمین پہ فلاں کرو, یہ پولیس کی توبہ ہے. اللہ کی توبہ یہ نہیں ہے. اللہ کی توبہ یہ ہے کہ اے میرے بندے, تو میری مخلوق ہے لیکن نادان جاہل غفلت میں مجھ سے دور ہو گیا ہے, تو واپس میری طرف پلٹ آ. اللہ کی طرف پلٹ کر آنا توبہ ہے. معصیت کی گلی کو چھوڑ دینا, معصیت کے عمل سے نکل آنا, معصیت کی زندگی کو چھوڑ دینا, واپس اللہ کی بارگاہ میں آ جانا توبہ ہے. توبہ کا ایک مرحلہ استغفار ہے. توبہ کا آغاز ہے استغفار سے. استغفار خدا سے مغفرت مانگنا, استغفار مانگنے کو کہتے ہیں, مغفرت مانگنا. اس باب سے آپ استخبار, یہ لفظ بھی استعمال ہوتا ہے کہیں میڈیا میں, کہیں سنا ہوگا یا اخبار میں کہیں پڑھا ہوگا, استخبارات یا استخبار, جو عربی ملکوں میں رہتے ہیں انہوں نے سنا ہوگا. استخبار کسی کی خبر لینا, خبر مانگنا, استخبار یہ خبر دو. استعلام, استعلام کا مطلب ہوتا ہے آگاہی, علم, فلاں کے بارے میں مجھے آگاہی دو, علم دو کہ کیا کر رہا ہے, یہ اس کو استعلام کہتے ہیں. استعمال, یہ جو زیادہ اردو میں استعمال ہوتا ہے, استعمال رائج ہے, استعمال. استعمال یعنی عمل مانگنا, کسی سے یہ کہنا کہ یہ عمل کرو. کہتے ہیں فلاں نے استعمال کر لیا, قوم کو استعمال کر لیا. استعمال کر لیا یعنی قوم سے ایک عمل کروا لیا, قوم سے ریلی نکلوا لی, قوم سے پیسے مانگ لیے, قوم سے ووٹ لے لیے. عمل لے لینا, عمل مانگ لینا, لے لیا اپنی مہارت سے, فن دکھا کر کسی سے عمل کروا لیا اس نے اپنے حق میں, اپنے نفع میں, اس کو استعمال کہتے ہیں. اسی طرح ہے استغفار, مغفرت, غفران خدا سے مانگنا, مغفرت طلب کرنا. مغفرت, مغفر, اس جنگی خود کو کہتے ہیں جو جنگجو جنگ میں جانے کے لیے اپنے سر کو ڈھانپتا ہے, جس سے کہ اگر کوئی ضربت آ جائے تو اس کے سر پہ نہ پڑے, روک لیتا ہے, ڈھانپ لیتا ہے. اس کو عرب مغفر کہتے ہیں, یعنی ایسا حصار, ایسی مضبوط چیز جو انسان کے سر کے اوپر رکھ دے. سر نازک حصہ ہے, مغز ہے اس کے اندر, کھوپڑی اگرچہ مضبوط ہے لیکن پھر بھی نازک ہے, ہڈی ہونے کے باوجود پھر بھی نازک ہے, چونکہ اس کے اندر قیمتی چیز ہے, مغز ہے. اس کو بچانے کے لیے ایک کھوپڑی بنائی گئی ہے, اور مزید جنگوں میں یا جھگڑوں میں, جیسے موٹر سائیکل والوں کے لیے ہے کہ وہ ہیلمٹ پہنے. پولیس جب قانون بناتی ہے, دیگچہ ڈونگا سر پہ رکھ کے چلے جاتے ہیں پولیس کو کانے کرنے کے لیے, اور پاکستان کی پولیس ہے شریف, جلدی کانے ہو جاتی ہے. ڈونگا بھی سر پہ دیکھ کے کہتے ہیں ٹھیک ہے, اس کے سر پہ کچھ تھا, دیگچے سر پہ رکھ کے چلے جاتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں. رکھا کریں, جو موٹر سائیکل چلاتے ہیں وہ پولیس نہ بھی کہے تو ہیلمٹ پہن کر جایا کریں. یہ مغفر ہے. اسی ہیلمٹ کو عربی میں مغفر کہتے ہیں. مغفر کہ خدا نخواستہ اگر سلپ ہو گئے, گر گئے, ایکسیڈنٹ ہو گیا, تو آپ کے سر میں نازک جگہ پر چوٹ نہیں آئے گی, باقی آئیں گی اور وہ ڈاکٹر بچا لیں گے آپ کو, لیکن اس چوٹ سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا. مغفر پہنو آپ. اللہ سے انسان غفران مانگتا ہے, مغفرت مانگتا ہے. کس لیے مغفرت مانگتا ہے؟ کہ اے پروردگار, میں نے جو زندگی گزاری اس میں گناہ کیا, معصیت کی, تیرا فرمان ٹھکرایا, جو چیزیں تو نے منع کر دی تھیں, حرام کر دی تھیں, میں نے ان کا ارتکاب کیا. میں نے آنکھوں سے بھی گناہ کیے, میں نے کانوں سے بھی گناہ کیے, میں نے زبان سے بھی گناہ کیے. عزیز من, بعض علماء نے یہ لکھا اپنی کتابوں کے اندر روایات سے استفادہ کر کے, وہ قرآن کی آیات سے استفادہ کر کے, کہ انسان فقط زبان سے 800 گناہ انجام دیتا ہے. 800 قسم کے گناہ, نہ کہ ایک ہی گناہ بار بار 800 دفعہ. مثلا نعوذ باللہ گالی دی, 800 گالیاں دے دیں,
نہ یہ 800 نہیں ہے، یہ ایک گناہ ہے، گالی دینا ایک گناہ ہے، تہمت لگانا ایک گناہ ہے، غیبت کرنا ایک گناہ ہے، راز فاش کرنا ایک گناہ ہے، یہ الگ الگ گناہ، 800 گناہ انسان صرف زبان سے انجام دیتا ہے، کثرت سے گناہ انسان آنکھ سے انجام دیتا ہے، کثرت سے گناہ کان سے انجام دیتا ہے، جتنے حواس اللہ نے نعمت کے طور پر بندگی کے لیے دیے تھے ہم نے ان سب کو معصیت میں استعمال کیا۔ خدا نے آنکھیں دی تھی میری آیات دیکھو، خدا نے کان دیے تھے میری آیات سنو، خدا نے زبان دی تھی میری آیات پڑھو، واعظ و نصیحت کرو، اطاعت کرو، لیکن ہر ایک عضو سے ہزاروں گناہ انجام دے کر اب چارہ کیا، اب نجات کیا ہے؟ توبہ، توبہ تو کر لی، عالم معصیت سے نکل آیا، دار گناہ سے باہر آ گیا، واپس اللہ کی طرف آ گیا، لیکن جو کیا تھا وہ تو ابھی باقی ہے، وہ تو ختم نہیں ہوا، وہ میرے وجود کے اندر ہے، وہ میرے نفس کے اندر ہے، وہ میری ذات کے اندر ہے، اس کا کیا بنے گا؟ اب پھر خدا کریم، رب کریم، خدا رحمان، خدا لطیف، رب رحیم پھر اپنے بندے کی مدد کو پہنچتا ہے، کیا کرتا ہے کہ اے بندہ میں نے تجھے معاف کر دیا، عفو کر دیا، معاف کرنا، عفو کرنا یعنی تجھے سزا نہیں دوں گا، بعض اوقات کافی ہوتا ہے سزا معاف ہو جائے انسان مطمئن ہو جاتا ہے، لیکن بعض اوقات نہیں ہوتا، سزا تو معاف ہو گئی، ہوتا ہے کسی انسان نے کوئی جرم کیا، کسی کا نعوذ باللہ قتل کیا، یا کوئی اور ایسا فساد کیا، اس نے غیر اخلاقی کام کیا، سزا معاف کرا لی، ان ورثہ نے، ان اولیاء نے اس کو معاف کر دیا، شرح صدر کا اور وسعت ظرفی کا مظاہرہ کیا اور اس مجرم کو معاف کر دیا، لیکن اسے یاد تو آتا ہے بار بار کہ یہ میں نے کیا تھا، جہاں جاتا ہے لوگ کہتے ہیں یہ فلاں جا رہا ہے، یہ فلاں جا رہا ہے، اس گناہ کا مرتکب جا رہا ہے، اگر معاف بھی ہو جائے تکلیف پھر بھی باقی رہتی ہے، کیوں کہ جرم موجود ہے، سزا معاف ہوئی ہے، مغفرت کا مطلب یہ ہے کہ سزا بھی معاف کر دی، جرم بھی محو کر دیا گیا، اس کے آثار بھی مٹا دیے گئے، اس طرح سے خدا نے تجھے بخشا ہے، یہ مانگو خدا سے، خدایا مغفرت فرما، غفران عطا فرما، مغفرت عطا فرما، چونکہ جو کچھ میں نے کیا وہ کاغذ میں نہیں لکھا ہوا، جو کچھ میں نے کیا میرے وجود پہ لکھا ہوا ہے، تو معاف ہے، تو کریم ہے، ممکن ہے جہنم میں نہ جاؤں لیکن یہ آثار تو ہیں موجود، جیسے کوئی زخم لگتا ہے انسان کو، زخم کا نشان تو رہ جاتا ہے باقی، خوب یہ زخم کا نشان اگر مٹانا چاہتے ہو کیا کرو، اس کے لیے ہر وہ چیز جو آپ استعمال کر کے زخم کا نشان بھی ختم کرتے ہیں اسی کو عرب مغفر کہتے ہیں، جو آثار ہی مٹا دے۔ اب خدا پروردگار، خدا کریم سے، رب رحیم سے، جو لطف انسان کے شامل حال ہوتا ہے وہ مغفرت ہے، کہ پروردگارا مغفرت فرما، ہماری بھی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، اور تمام مومنین و مومنات کی مغفرت فرما، زندوں کی مغفرت فرما، جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، اس طرح سے مغفرت فرما۔ عزیزان اگر مغفرت نہ ہو پتہ ہے کیا ہوگا؟ شرمندگی۔ اگر معافی ہو بھی جائے شرمندگی ختم نہیں ہوگی، شرمندگی ختم نہیں ہوگی۔ یہ جو میں نے پہلے اشارہ کیا تھا آغاز مجلس میں، خود ساختہ مذاہب و خود ساختہ عقائد لوگوں کو عذاب قبر سے بچانے کے لیے وہ کافی نہیں ہے، وہ مزاحیہ ہے، مضحکہ خیز ہے اس طریقے سے بچنا، بچنا چاہتے ہو اللہ نے جس طرح سے حکم دیا ہے اس طرح سے خدا کے عذاب سے بچو، امن اس صورت میں تمہیں ملے گا کہ جو اللہ نے امان بنائی ہے اس کی پناہ لے لو، اللہ نے جس کو امان دی ہے، جو کچھ ہم نے کیا ہے، قرآن فرماتا ہے
رسول اللہ کے بارے میں کہ اے رسول آپ، اے نبی آپ جب مجرموں کو دیکھتے ہیں ان کا چہرہ دیکھ کر ان کے جرائم بھی دیکھ لیتے ہیں، آپ کو مجرموں کے جرائم بھی نظر، کوئی بھی انبیاء کے علاوہ، معصومین کے علاوہ چہرہ دیکھ کر جرم کی تشخیص نہیں کر سکتا. ہمارا چہرہ دیکھ کر لوگ یہ سمجھ سکتے ہیں کس صوبے کا ہے، لہجہ دیکھ کر سمجھ سکتے ہیں کس علاقے کا ہے، کس قوم قبیلے کا ہے، رنگت دیکھ کر تشخیص دے لیتے ہیں کس دنیا کے کس خطے کا، کس بر اعظم کا ہے. یہ تو چہرہ غمازی کرتا ہے، لیکن چہرہ یہ نہیں بتاتا یہ اٹھ کے کہاں سے آیا ہے، اس کے دل میں کیا گزر رہی ہے، اس کے مغز میں کیا نیت ہے، اس کا رویہ اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے، یہ کام کاروبار کیسے کر رہا ہے، چہرہ یہ تو نہیں بتاتا. بلکہ چہرے کے دھوکے میں آ جاتے ہیں. بعض اپنا بڑا مومنانہ چہرہ بناتے ہیں، دیکھنے والے سمجھے بڑا مومن انسان ہے، لیکن وہ مومن ہوتا. رسول اللہ کو فرمان ہے اللہ کا، اے رسول آپ کو اللہ نے یہ نور عطا کیا ہے کہ جب مجرم کا چہرہ دیکھتے ہیں اس کا جرم بھی سمجھ جاتے ہیں، یہ کہاں سے اٹھ کے آیا ہے. عزیز من، تو کیا محشر میں ہم نے حاضر نہیں ہونا رسول اللہ کے سامنے، ہم نے حاضر نہیں ہونا امام کے سامنے، ہم نے حاضر نہیں ہونا، ہونا ہے. جب ہم نے حاضر ہونا ہے تو شرمندگی ہوگی، چونکہ وہ چہرہ دیکھ کر سب کچھ سمجھ جائیں گے تو دنیا میں کیا کرتا رہا ہے. یہاں مغفرت کی ضرورت تجھے پڑے گی. اگر خدا نے مغفرت فرما دی تو جرم بھی معاف کر دیا، سزا بھی معاف کر دی، جرم کے آثار بھی وجود سے محو کر دیے. اب تو جاتا ہے رسول اللہ کی بارگاہ میں، جا کر کھڑا ہوتا ہے، تجھے اپنے رسول کی بارگاہ میں شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا، شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا، تجھے اللہ کی بارگاہ میں شرمسار نہیں ہونا پڑے گا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اللہ نے دو امان نازل کی تھیں، ایک امان رسول اللہ کی صورت میں، یہ امان تھی، اور دوسری امان استغفار ہے. رسول اللہ کو اللہ نے اس دنیا سے اٹھا لیا اپنی بارگاہ میں، دوسری امان چھوڑ دی مومنوں کے لیے. اس امان سے تمسک کرو. توجہ فرمائیں، قول امیر المومنین، کان فی الارض امانان من عذاب اللہ، زمین پر خدا کے عذاب سے بچنے کے لیے دو امن و امان تھے. وقد رفع احدهما فدونكم الاخر، ایک ان میں سے اللہ نے اٹھا لی، دوسری تمہارے پاس موجود ہے. فتمسکوا به، اس سے تمسک کرو، دوسری امان سے تمسک کرو. اما الامان الذي رفع فهو رسول اللہ، جس امان کو اللہ نے اٹھا لیا وہ وجود مقدس رسول اللہ ہے. واما الامان الباقی فالاستغفار، جو امان باقی ہے اسے نہ ہاتھ سے جانے دو، اور وہ استغفار ہے. قال اللہ تعالی وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اے رسول جس امت میں، قوم میں آپ ہوں گے ہم انہیں عذاب نہیں کریں گے، اگر انہوں نے آپ سے تمسک کیا. نہ کہ صرف آپ کی موجودیت کافی ہے ایک محلے کے اندر اور اس محلے والے سارے بخشے جائیں گے، نہ، شرط تمسک ہے. اگر رسول اللہ زمین پر ہوں اور اہل زمین رسول اللہ سے تمسک کریں، خدا ان کے سارے گناہ معاف کر دے گا. اور دوسری امان ہے، وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، جب تک مومن استغفار کرے گا اس کو خدا عذاب نہیں دے گا. استغفار نجات کا ذریعہ ہے. عزیزان، امیر المومنین فرما رہے ہیں نجات کا ذریعہ ہے، علی فرما رہے ہیں نجات کا ذریعہ ہے. اور جب یہ کس موقع پر رسول اللہ نے فرمایا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے، چند روز بعد روز رحلت رسول اللہ ہے اور روز شہادت امام مجتبیٰ علیہ السلام ہے. رحلت رسول اللہ بہت تلخ تھی اہل بیت کے لیے، امیر المومنین کے لیے، جناب سیدہ کے لیے، جناب سیدہ کے لیے اس قدر تلخ تھی کہ جناب سیدہ بابا کی رحلت کے بعد کچھ دن زندہ رہیں، دنوں میں
اختلاف ہے، یا 70-72 دن زندہ رہیں یا 90 دن زندہ رہیں، اور ان چند دنوں میں بی بی نے اتنا بکا کی، اتنا گریہ کیا کہ تاریخ انسانیت کے معروف سب سے زیادہ بکا کرنے والوں میں شمار ہو گئیں۔ کیوں اتنی بکا کی بی بی نے؟ عزیز من، اس لیے کہ جو تعلق سیدہ کا بابا سے تھا وہ اس طرح کا تعلق تھا کہ بی بی جب رسول اللہ تشریف فرما ہوتے تھے، بی بی جاتی محضر رسول اللہ میں، تو بی بی کے ملنے کا ایک خاص انداز تھا، خصوصاً جب بی بی دکھیا ہو جاتی، غمگین ہو جاتی، غم زدہ ہو جاتی اور رسول اللہ تشریف لے جاتے، یا بی بی آتی بارگاہ رسول اللہ میں۔ روایات میں لکھا ہے زہرا اطہر کے بابا کو ملنے کا طریقہ یہ تھا، آتے ہی آ کر بی بی اپنا سر بابا کے سینے پہ رکھ دیتی تھی اور فرماتی ہیں بابا میرے سارے غم دل سے دور ہو جاتے ہیں جب میں اپنا سر آپ کے سینے پہ رکھتی ہوں۔ کئی دفعہ ایسا ہوا، زہرا روتی ہوئی آئیں، سینہ رسول اللہ پہ سر رکھا، مسکراتی ہوئی بارگاہ رسالت سے رخصت ہوئیں۔ اس قدر سکون ملتا تھا جناب سیدہ کو، اور وہ امان سیدہ کی آج دنیا سے اٹھ گئی۔ بی بی آتی ہیں قبر پر اور جس طرح بابا کے سینے پہ سر رکھتی تھی، ابھی قبر رسول اللہ پر اسی طرح سر رکھتی ہیں، سر رکھ کر فریاد کرتی ہیں، سر رکھ کر بابا کو یاد کرتی ہیں، بابا آپ کے جانے کے بعد مجھے ستایا گیا ہے، بابا اتنا ستایا گیا ہے کہ اگر وہ دکھ، وہ درد، وہ مصائب روشن دنوں پر ڈھائے جاتے، وہ تاریک راتوں میں بدل گئے۔ وہ مصائب بہت دشوار تھے عزیزان، وہ مصائب کیا تھے؟ ایک مصیبت، صرف ہلکا سا اشارہ کرتا ہوں کہ زہرا اطہر کا دل اس وقت زیادہ رنجیدہ تھا جب رسول اللہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور قبر بابا پر حاضر ہو کے فرماتی ہیں بابا آج زیادہ ضرورت تھی آپ کی زہرا کو، لیکن بابا آج آپ نہیں ہیں، ہر ایک ستا رہا ہے بابا، ہر ایک دکھ دے رہا ہے بابا۔ جب بی بی دربار میں گئیں، جا کر خطبہ دیا، رسول اللہ کے صحابیوں کے درمیان بیٹھ کر خطبہ دیا، خطبہ دینے کے لیے اہتمام کیا گیا تھا، پہلے پردہ حائل کیا گیا، بی بی پردے کے سامنے جا کر بیٹھ کر پہلے روئی، اتنے درد سے روئی، اتنی فریاد کر کے روئی، مسجد میں کوہرام برپا ہو گیا۔ پھر اس کے بعد بی بی نے خطبہ دیا، خطبہ دینے کے بعد فوراً جلدی سے مسجد کو ترک کر دیا۔ مسجد سے جب باہر آتی ہیں، لیکن بی بی سے اب چلا نہیں جاتا، مسجد کے دروازے سے بی بی کے حجرے کا دروازہ چند قدم تھا، لیکن بی بی کو مسجد سے گھر آتے ہوئے بڑی دیر لگ گئی، کبھی اٹھتی تھی، کبھی بیٹھتی تھی زمین پر۔ خواتین پوچھتی ہیں بی بی بار بار زمین پہ کیوں بیٹھتی ہو؟ فرماتی ہے میری طاقت ختم ہو گئی، مجھ سے چلا نہیں جا رہا۔ مشکل سے زہرا گھر میں پہنچتی ہیں، علی گھر میں منتظر ہیں، جب بی بی آتی ہیں آ کر گھر کے اندر ریت پر بیٹھ جاتی ہیں، بیٹھ کر فریاد کرتی ہیں۔ علی پوچھتے ہیں زہرا ایسے لگتا ہے حق نہیں دیا گیا، رو کر فرماتی ہیں اے علی اے کاش حق نہ دیا گیا ہوتا، مجھے جھٹ لایا گیا، مجھے کہا گیا زہرا گواہ لے کر آؤ، اے کاش میں مر گئی ہوتی، اے کاش میں زندہ نہ ہوتی اور یہ منظر نہ دیکھتی۔ زہرا کی ان فریادوں نے علی کو 25 سال تک رولایا، علی جب تک زندہ رہے غم زہرا میں روتے رہے، جب بھی کسی کو روتا دیکھتے علی اس سے اس کے غم کے سبب پوچھتے اور فرماتے کہ مرد ان دکھوں پہ نہیں رویا کرتے۔ وہ لوگ پوچھتے مولا غم کے مرد کن غموں پہ روتے ہیں، فرماتے اس غم پہ جو علی کے سینے میں ہے۔ زہرا کی جدائی پہ علی کے سینے میں ایسا درد آ گیا، غم آ گیا، جب تک زندہ رہے روتے رہے۔ اللہ لعنت اللہ علی الظالمین، فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم بحق اسمک العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ
یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ خدا بندہ بحق اسماء حسنا خود، بحق قرآن، بحق اہل البیت، بحق رسول اللہ، بحق آل رسول، پروردگارہ بحق اولیاء، بحق شہداء، ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما، جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر کے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، مومنین سب کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، ہمارے والدین کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، پروردگارہ بانیان مجلس، حاضرین مجلس کے مرحومین کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، پروردگارہ جس مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے مجلس برپا ہے، اس خاندان کے جملہ مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جنت اعلیٰ میں مقام نصیب فرما، جو مریض ہیں علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما، جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو ہر شر و بلیہ سے محفوظ فرما، پروردگارہ جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما، خداوندہ بحق محمد و آل محمد جو مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما، جو مومن کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہے ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، دہشت گردی، فرقہ واریت، فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کے حامیوں اور ان کے بانیوں کو رسوا فرما، خداوندہ عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں، بالخصوص سعودی عرب میں، بحرین میں، یمن میں، عراق میں، شام میں، لبنان میں، و بالاخص پاکستان میں، ان سب کے جان و مال و عزت و ناموس کی حفاظت فرما، مجالس عزا و بانیان عزا کی حفاظت فرما، جلوس عزا و عزاداروں کی حفاظت فرما، اہل منبر کی حفاظت فرما، علماء کرام مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے انہیں کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، بالخصوص شہداء کے لیے، مرحومین حاضرین مجلس، بانیان کے لیے، اور جس مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے مجلس ہے، و شہداء اسلام و امام شہداء حضرت امام خمینی کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔